बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ अमीन भट्ट। आने वाले दिनों में बड़े बड़े हंगामा खेज मामलात होने वाले हैं। तख्त भी उछाले जाएंगे, ताज भी गिराए जाएंगे। 2 दफ़ा मुल्क से छोड़ने वाली शरीफ फैमिली दोबारा भागने की तैयारी कर रही है, लेकिन उनकी एक ही कोशिश है कि बानी PTI और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान गलत फहमियाँ पैदा करके अपनी हुकूमत को तूल दें। बज़ाहिर ये वक्त के साथ साथ गलत फहमियाँ दूर होती हुई नज़र आती हैं। चंद शख्सियात की अनाजिद मुल्क में आइन और कानून को रोंदते हुए चले जा रही हैं, लेकिन शायद चंद रोज़ कबल ही बांग्लादेश में हसीना वाजिद को सीख नहीं रहे, समझ रहे हैं, सुन रहे हैं कैसे भागी, क्यों भागी, 20 साल कैसे मसलत किया, सहाफत पर बंदियाँ लाई, लोगों को अगवा कर लिया, जिसको चाहा मुल्क दुश्मन कह दिया, जिसको चाहा मुहिब वतन कह दिया, लेकिन आखिर उसे बांग्लादेश की मिट्टी ने कबूल नहीं किया। जिनकी वो गुलामी करती रही हसीना वाजिद, अमेरिका हो या बरतानिया, उन्होंने भी रिफ्यूज़ कर दिया। क्या हमारे अदारे, क्या हमारे सियासतदान इससे कुछ सबक सीखेंगे या आने वाले वक्त में ऐसी खाई की तरफ जाएंगे जहाँ उनकी भी वापसी मुमकिन ना हो? ये सब की जिम्मेदारी है किसी एक सियासी जमात की नहीं, तमाम अदारों की भी है, हुकूमत हो या अपोजिशन। खैर नाज़रीन, पार्लियामेंट ने मखसूस नशिस्तों से मुतलिक एक्ट में तरमीम करके बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट के फैसला मानने से इनकार कर दिया। यानी कि जैसा हमला मुस्लिम लीग नून ने 98 में सुप्रीम कोर्ट पर लाहौर से मुसल्लह अफराद को भेज के किया था, अब असम्बली के जरिए वो हमला किया। आज तक कोई भी कानून पास हो उसे उस वक्त तक किया जाता है। ये कभी नहीं हुआ कि आज सुप्रीम कोर्ट फैसला दे और एक किसी जमात के बारे में कहे ये है तो पार्लियामेंट उस जमात का वजूद मानने से इनकार कर दे जिसके 20 करोड़ अवाम हमायती हो या मुल्क की मकबूल जमात हो। यकीनन मुस्लिम लीग नून भी एक बड़ी जमात है, पीपल्स पार्टी भी है, लेकिन अवाम की 70 से 80% अक्सरियत इमरान खान के साथ है। उसे माइनस करते करते ये खुद माइनस हो गए, लेकिन अकल इन्हें बाजार से खुदार नहीं मिल रही। शायद तकब्बर और बंदों को लापता करना, जजों के घर में कैमरे लगाना, वीडियो बनाना, शहीद अरशद शरीफ को करना से इनके दिमाग ख़राब हो गए और ये समझते हैं ये कानून से और अल्लाह के निज़ाम से बच जाएंगे। नाज़रीन, पार्लियामेंट ने महसूस रिश्तों से मुतल्लिक एक्ट में तरमीम करके जो सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मानने से इनकार किया, कभी इम्कान है, जबकि कहा जा रहा है कि कुछ जज साहबान इस मामले को संजीदगी से लेने और तौहीन अदालत के नोटिस भी जारी किए जा सकते हैं। अभी तक ये बिल एक्ट नहीं बना, लेकिन इस बिल की बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला तस्लीम नहीं किया। ये जो सिलेक्शन कमीशन है, ये सारी फसाद की जड़ है। इसने PTI से बल्ले का निशान छीना। मुस्लिम लीग नून का इमरान खान के बगौल बानी PTI के स्पेशल विंग है, उन्होंने 1000 दफ़ा अदम एतमाद किया इस पर, लेकिन इलेक्शन की रात 8 फरवरी को रात 10 साढ़े 10 बजे गायब होने वाला सिलेक्शन कमीशन, यहाँ इसका नाम इलेक्शन कमीशन, हम जो भी समझे, सौदेबाजी करके PTI को हरवा दिया और हारे हुओं को जितवा दिया। फॉर्म 47 की जालसाजी में मुबैना तौर पर यह इलेक्शन कमीशन मुलव्वस है। इसी पर इमरान खान ने उन पर अदम एतमाद किया है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 6 अगस्त रात तक फैसले पर अमल दरामद की डेड लाइन दी गई थी। 6 अगस्त गुजर गई। असूलन तो आज तौहीन अदालत का नोटिस आ जाना चाहिए, लेकिन जस्टिस फाइज ईसा, जिन्हें फैजाबाद धरना का फैसला तो याद है, अब अपने ही फैसले, जिस सुप्रीम कोर्ट मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के चीफ जस्टिस हैं, उसके फैसले पे इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। शायद मतीउल्ला जान, हसनात मलक और दीगर सहाफ़ियों के मुताबिक शायद उन्हें एक्सटेंशन की ख्वाहिश आइन और कानून को रोंदने पर मजबूर कर रही है, लेकिन हमें यकीन है कि वो आइन के मुताबिक फैसला करेंगे, क्योंकि मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के चीफ जस्टिस हैं। एक्सटेंशन मिले ना मिले, ये बात की इशू है। इस नाज़रीन, रात डेडलाइन गुजरने के बाद सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी किसी वक्त भी दी जा सकती है, जिसे आइनी माहिरीन ने मुशावरत शुरू कर दी है। यहाँ सुप्रीम कोर्ट खुद भी इसकी कार्रवाई शुरू कर सकती है कि हमारा हुक्म था रात 6 अगस्त को इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हुआ। इलेक्शन कमीशन ने भी अपना वजन या अपनी जानबदारी मुसलसल हुकूमत के पड़े में डाल रखा है
اور اسی لیے پورے ملک میں الیکشن کمیشن کو سلیکشن کمیشن کے نام سے بھی اکثر لوگ پکارتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کا پرڑے میں ڈالا اور سپریم کورٹ کے فیصلے میں عمل کی بجائے فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست کر دی ہے تاکہ ٹائم گین کیا جائے، تاخیر کی جائے، حکم عدولی کی جائے۔ سپریم کورٹ نے نظر ثانی درخواستیں ستمبر کے تیسرے ہفتے میں سننے کا فیصلہ کیا تھا۔ نظر ثانی، مکاری عیاری کا نام ہم نظر ثانی رکھ رہے ہیں، لیکن یوں لگتا ہے کہ ایسا ماحول بنایا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ کو ان نظر ثانی درخواستوں کی سماعت جلد کرنا پڑ سکتی ہے، یا سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کو محسوس نشست نہ دینے پر توہین عدالت کا نوٹس جاری ہوتے ہی اب نہ کوئی ہیلی کاپٹر آئے گا، صرف جیل وین آئے گی، اور جو آئین شکن ہوگا، جو قانون شکن ہوگا، جو حکم عدولی کرے گا، جو آئین سے کھلواڑ کرے گا، وہ جیل وینیں ان کا انتظار کر رہی ہیں۔ کب کوئی بیٹھتا ہے اس وقت کا تعین تو شاید میرے علم میں نہیں ہے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی نے بھی الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے خلاف پاکستان سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ بیرسٹر گوہر کی جانب سے نہایت آئینی ماہر جنہوں نے اون چودھری کو ایک کار خاص ہے، یہ کار خاص، اون چودھری کا لفظ کار خاص بہت زیادہ زبانوں میں استعمال کیا جاتا ہے، میں اس کی تشریح میں نہیں جاؤں گا۔ بیرسٹر گوہر علی نے اون چودھری کو شکست دینے والے سلمان اکرم راجہ جو لاکھ ووٹ زیادوں سے جیتا تھا، جسے دھاندلی کی بدترین فسادیت کا مثال قائم کر کے جتایا گیا، سلمان اکرم راجہ کو نے سپریم کورٹ میں درخواست دی ہے جس میں الیکشن ایکٹ کو کلعدم قرار دینے کی درخواست کی ہی گئی ہے۔ ان کیسز کی سماعت آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست میں ہلچل پیدا کر دیں گے۔ یہ زیادہ ہلچل ہوگا، اور ہو سکتا ہے جو اس وقت ایوان اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے ہیں ان کا فاصلہ اور جیلوں کا فاصلہ بہت وقت کم میں طے ہو جائے۔ کبھی امکان ہے، کیونکہ اگر حکومت میں آئین اور ملک میں قانون کی حکمرانی ہوئی تو پھر جو موجودہ حکمران چتر کریں ان کی بند ہو جائے گی چتر۔ قانون کی زبان میں چھتر بجن گے، لتر۔ بھائی جان ہمارے ایک دوست ہیں رنگ باز، وہ اکثر لوہاری میں کہتے ہیں چھتر پریڈ ہونے والی ہے فلاں بندے دی، تو وہ بڑے سمجھدار ہیں، اکثر کالا سوٹ پہن کے آتے ہیں، سینئر صحافی ہیں، تو میں ان کا نام احترام سے پیار سے بھائی جان کلر گزارش کرتا ہوں، اور انہیں لوگ بہت پیار کرتے ہیں۔ یہ ان کا کہنا ہے کہ یہ حکومت لگی گئی، یہ میری رائے نہیں ہے ناظرین، بہت بڑے جرنلسٹ ہیں وہ۔ خیر، ان کیسز کی سماعت آنے والے دنوں میں سیاست کے میدان میں ہلچل پیدا کرے گی، اور یوں لگتا ہے یہ آخری لڑائی بھی ثابت ہو سکتی ہے، اور اس کے بعد جمہوریت کا تسلسل آمریت کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دے گا۔ اس کیسز میں آنے والے فیصلے کا تعین کریں گے کہ شہباز شریف کی حکومت کا مستقبل کتنے دن تک ہے، یا وہ خود ریزائن دیتے ہیں، جس کی بعض گشت اسلام آباد میں سنائی دے رہی ہے، اور خود بھی نواز شریف نالاں ہے، اور مسلم لیگ نون کے 3 سے 4 وزراء اس پر اب حکومت سے مطمئن نہیں ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے پہلے کہ ہم اپنے حلقوں میں، اپنے گھروں میں نہ جا سکیں، ہمیں حکومت سے الگ کر دینا چاہیے۔ نہ ہم سے ملک میں آئین پہ چلا جا رہا ہے، نہ ہم عدالتوں کو مان رہے ہیں، اور مہنگائی بھی منہ زور گھوڑے کی طرح ہر گھر سے ایک طوفان بن کے نکلنے کی نشاندہی کر رہی ہے۔ ناظرین، عمران خان سوابی میں شاندار جلسے کے بعد عوام کو 13 اگست کی رات، یعنی کہ عصر رات، پاکستان کا جھنڈا لے کر اور ساتھ طریقے کا جھنڈا لے کر نکلنے کی اپیل کی ہے، یعنی کہ حقیقی آزادی ہوگی ان غلام حکمرانوں سے جو 40 سال سے مسلط ہے۔ ایسی بیوروکریسی جو آئین اور قانون کے مطابق حکمرانوں کی غلامی کر رہی ہے، ان سے نجات کا دن ہو سکتا ہے اگر بڑی تعداد میں عوام نکل آئی۔ 13 اگست کی رات اس دفعہ 2 خوشیاں مل جائیں گی، ایک 14 اگست کی جو قائد اعظم نے پاکستان بنایا تھا، اور ایک جو 8 فروری کو پاکستان کی عوام نے فیصلہ دیا تھا۔ دیکھنا ہے کہ پولیس انہیں روکنے کی کوشش کرے گی، اور پاکستان بنانے کے لیے قربانی دی جا سکتی ہے، تو پاکستان بچانے کے لیے بھی قربانیوں کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ لہذا عمران خان کی ہدایت پر انہوں نے کہا نکلے۔ عمران خان نے کہا فوج سے بات نہیں کرنا چاہتا تو نہ کرے، فوج اگر بات نہیں کرنا چاہتی، میں تو ملک کے لیے
ہر ایک سے بات کرنا چاہتا ہوں سوائے NRO کے۔ میں نے پاکستان کی روز بروز بگڑتی ہوئی وجہ اور پاکستان کی تباہ حالی پر ملک کو کرائسس سے بچانا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ روزانہ حکومت کے ہاتھ سے اکانومی بھی نکلتی جا رہی ہے، معاشی صورتحال بھی تباہی ہے، اقتصادی صورتحال بھی تباہی ہے، دفاعی صورتحال بھی تباہی ہے، ہر روز بڑھتی ہوئی دہشت گردی، KP اور بلوچستان میں بڑھتے ہوئے حالات خراب، حکومت کی نااہلی، نالائکی اور صرف طریقے انصاف مائنس کرنے کی ہے۔ ناظرین، کبھی امکان ہے کہ اب ISPR کی طرف سے اس کا مثبت جواب آئے گا۔ جنہوں نے کبھی بھی قانون شکنی کی ہے، کسی شخص کو اغوا کیا ہے، ارشد شریف کو اغوا کیا ہے، جھوٹے مقدمے، ان کو بھی سزا دیں، 9 مئی والوں کو بھی دیں، جو ٹی وی پہ جھوٹ بولتا ہے اس کو بھی دیں، جو پارلیمنٹ میں جھوٹ بولتا ہے اس کو بھی دیں، جو عدالتوں میں غلط فیصلے کرتے ہیں، جو سرکاری افسرانہ اختیارات سے تجاوز کرتے ہیں، ان کے لیے بھی قانون اور آئین کے مطابق ہو۔ جب قانون اپنا راستہ لیتا ہے تو مافیا بھاگ جاتا ہے اور تبھی ملک ترقی کرتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ عوامی شعور ملک میں ترقی کی سورج کو طلوع کرے گا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی اور ناصر ہو۔ پاکستان زندہ ہو۔